السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفقه ونفثه، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما، والحمد لله على كل حال. محترم معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، آج اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ساتویں تراوی میں وَإِذَا سَمِعُوا کا پارہ 140 پر 8 آیتوں سمیت آپ نے سنا ہے. دو سورتیں اس پارے میں اللہ نے رکھی ہیں. پہلی سورت کا تتمہ ہے سورہ مائدہ کی 40 پر 8 آیتیں، اور دوسری سورت ہے سورت الانعام کی باقی آیت. تقریباً 140 پر 8 آیتیں الحمدللہ اس پارے کے اندر اللہ پاک نے رکھی ہیں. سورہ مائدہ کی 30 پر 8 آیتیں اور سورت الانعام کی 110 آیتیں، کل ملا کر 140 پر 8 آیتیں اللہ پاک نے اس پارے میں رکھی ہیں. جہاں تک مضامین کا، ٹاپک کا سوال ہے، کیا کیا باتیں اللہ نے پارے میں رکھی ہیں. پہلا جو لفظ ہے، پہلی جو آیت کریمہ ہے، قرآن مجید کو سننا اور قرآن کو سن کر اس کا اثر لینا اور رونے کی کوشش کرنا، یہ پہلی آیت کریمہ ہے. اور نام بھی یہی ہے پارے کا، وَإِذَا سَمِعُوا، اور جب وہ لوگ سنتے ہیں، مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ، اس چیز کو جو رسول کے اوپر اتاری گئی ہے، یعنی قرآن مجید. کون لوگ سنے ہیں، آیتیں کن کے بارے میں اتاری گئی ہیں، تفصیلاً انشاءاللہ کچھ دیر کے بعد میں آپ کے سامنے کہوں گا. آدمی قسم کھاتا ہے، بہت سارے لوگ ہم میں سے کھاتے ہیں، قسمیں کھاتے ہیں. قسم کھا کر اگر آدمی توڑ دے، سارے قرآن مجید میں اگر کسی بھائی کو دیکھنا ہے، اس کا کفارہ کیا ہے؟ قسم کھا کر توڑنے کا کفارہ کیا ہے؟ آج کی نماز تراوی آیت نمبر 80 پر 9 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قسم کا کفارہ بیان کیا ہے. شراب، نشہ، جوا اور بدفعلی لینا، یا پھر ایسے کہو تیروں کے ذریعے سے فال لینا، شراب، نشہ، جوا اور فال نکالنا، یہ حرام ہے ہمارے اسلام کے اندر، اور اس کا گناہ کتنا بڑا ہے آج کی نماز تراوی میں اللہ پاک نے بیان فرمایا. آیت نمبر 90 میں یہ تذکرہ اللہ نے ذکر کیا ہے. آیت نمبر 100، اس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے، چیز بڑی یا زیادہ یا کم، اس کا معیار کیسے ہوگا؟ ناپاک اور پاک، اچھائی اور برائی، برائی کتنی بھی بڑی ہو وہ کبھی بھی اچھائی کا مقابلہ نہیں کر سکتی، ناپاک کتنا بھی بڑا ہو کبھی بھی وہ پاکی کا مقابلہ نہیں کر سکتا. اسے اچھی زبان میں، اردو زبان میں کہتے ہیں، ہمارے دین کے اندر سبحان اللہ مقدار امپورٹنٹ نہیں ہے، معیار امپورٹنٹ ہے. اچھا لفظ ہے، سمجھیں گے تو آپ کو ذہن میں بیٹھے گا انشاءاللہ. ہمارے دین کے اندر مقدار، کوانٹیٹی ضروری نہیں ہے، معیار ضروری ہے، کوالٹی ضروری ہے. اللہ نے قرآن میں پیش کیا سبحان اللہ، اللہ نے آج کی آیت اتاری، قل لا یستوی الخبیث والطیب، کہہ دیجئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، خبیث اور طیب دونوں کبھی برابر نہیں ہو سکتے، خبیث اور طیب کبھی برابر نہیں ہو سکتے. ولو اعجبک کثرت الخبیث، گرچہ کہ خبیث کی تعداد زیادہ ہو، اس کی کثرت تمہیں تعجب میں ڈال دے. آیت نمبر 100 آج کی نماز تراوی کے اندر ہے. سوالات زیادہ نہیں کرنا چاہیے، آدمی کو عمل کی طرف توجہ دینی چاہیے، اور بالخصوص جب اللہ کے نبی زندہ تھے سوالات سے منع کیا گیا. آیت نمبر 101 میں آج تذکرہ موجود ہے. 117، 118، 119، یہ جو آیتیں ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کی والدہ کے بارے میں بہت اچھے انداز میں، قیامت کے روز اللہ سوال کرے گا عیسیٰ کو، وہ سوال و جوابات ان آیتوں میں اللہ پاک نے پیش کیے ہیں. اس کے بعد سورہ انعام کی 110 آیتیں، آپ کی زندگی اور میری زندگی سے بڑا گہرا تعلق ہے. آدمی گناہ کرتا ہے، اللہ کو بھول جاتا ہے، گناہوں پر گناہ کرتا ہے، اس کے باوجود اس کی زندگی اچھی ہوتی ہے، اس کے باوجود اللہ اسے نوازتا جاتا ہے، ایسا کیوں ہوتا ہے؟ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ آیت نمبر 40 پر 4 سورہ انعام میں اس کا جواب ہے.
آیت نمبر 40 پر 4، آج کی نماز تراویح میں آدمی جو غلط لوگ ہیں، گنہگار ہیں، اللہ کو بھولنے والے ہیں، انہیں کیوں اللہ تبارک و تعالیٰ آرام عطا فرماتا ہے؟ سبحان اللہ، آج ہی کی نماز تراویح میں 60 پر 5ویں آیت سورہ انعام کی، عذاب کتنے قسم کے اللہ پاک عطا فرماتا ہے وہ موجود ہے، میں اس کے بارے میں ذرا تفصیل آپ کے سامنے کہوں گا آج ہی کی نماز تراویح میں۔ سبحان اللہ، اگر اللہ کا مذاق ہو رہا ہو، اللہ کی آیتوں کا مذاق ہو رہا ہو، اللہ کے رسول کا مذاق ہو رہا ہو، نبی کی حدیثوں کا مذاق ہو رہا ہو، اس مجلس میں نہیں بیٹھنا ہے، اس مجلس میں نہیں بیٹھنا ہے۔ آج کی نماز تراویح میں اللہ پاک نے وہ آیتیں بیان فرمائی، ابراہیم کا ذکر ہے، چہرہ اوپر اٹھاتے ہیں، چاند ستارہ، چاند اور سورج تینوں کو دیکھنے کے بعد پھر یہ کہتے ہیں انی وجہتو، جی ہاں، وجہی للذی، یہ آج کی نماز تراویح کا حصہ ہے۔ امن اگر چاہتے ہو، ساری دنیا میں اگر اللہ امن لے کر آ سکتا ہے، قرآن مجید میں آج اللہ پاک نے پیش کیا ہے، اگر آپ کو امن چاہیے دنیا کے اندر، یہ کام تمہیں کرنا پڑے گا، تبھی جا کر کہ اللہ سارے عالم کے اندر اللہ امن کو لے کر آئے گا۔ قرآن مجید کے اندر اللہ کا فرمان ہے، والذین آمنوا، وہ لوگ جو ایمان لے کر آئے ہیں، ولم یلبسوا ایمانہم بالظلم، ان کا ایمان ظلم سے نہیں ملا ہے، اولئک لہم الامن وہم مہتدون، ایسے لوگوں کو امن ملے گا، وہی سیدھے راستے پر ہیں۔ قرآن میں، پورے قرآن میں 25 انبیاء ہیں، کتنے؟ آج کی نماز تراویح میں 18 ہیں، جی سارے قرآن میں 25 ہیں، آج کی اکیلی نماز تراویح میں 18 ہیں، اور یہ 18 بھی 3 آیتوں میں ہیں لگاتار کنٹینیو۔ سبحان اللہ، 80 پر 3، 80 پر 4، 80 پر 5، آج کی نماز تراویح، سورہ انعام 83، 84، 85، 25 نبیوں میں 18 نبی آج ہی الحمدللہ اللہ پاک نے پیش کیا ہے، اور نبیوں کو پیش کر کر اللہ نے مجھے اور آپ کو ایک پیغام دیا ہے۔ آخری بات آج کی نماز تراویح کی، عمل کریں گے جی، آخری بات، جی ہاں، لاسٹ پیج، آخری جو رکعت آپ نے سنی ہے، ولا تسبوا الذین یدعون من دون اللہ، ولا تسبوا الذین یدعون من دون اللہ، گالی مت دو، گالی مت دو ان لوگوں کو جو اللہ کو چھوڑ کر دوسروں کی عبادت کرتے ہیں۔ کیا آیت کریمہ ہے؟ کسے گالی نہیں دینا ہے، ولا تسبوا الذین یدعون من دون اللہ، غیر مسلمین کو گالی نہ دو، غیروں کو گالی نہ دو، اللہ کو چھوڑ کر جو دوسروں کی پرستش کرتے ہیں انہیں برا بھلا مت کہو، انہیں گالی نہ کہو، اگر تم ان کو گالی دو گے، فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ، وہ انجانے میں، جہالت میں، وہ اللہ کو گالی دیں گے۔ اللہ اکبر، قرآن کی آیت کریمہ ہے، قرآن کی آیت کریمہ ہے، فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ، یہ خلاصہ ہے، یہ خلاصہ ہے آج آپ نے جو نماز تراویح سنی ہے، 140 پر 8 آیتوں کا مختصر خلاصہ ہے۔ میں نے کچھ باتیں اس میں نوٹ کی ہیں، آپ سے پوچھوں گا نہیں کیا سننا چاہیں گے۔ پہلا لفظ میں نے نوٹ کیا ہے کہ اللہ کی آیتیں جب پڑھی جاتی ہے تو کیسے ہمارے دل نرم ہوں، کیسے اس سے ہم تاثیر لیں۔ اس کے اوپر کچھ بولوں یا آگے دوسرے مضامین پر بات کروں؟ بھائی، جمعہ کا خطبہ بھی اس پر ہوا ہے، شروع سے اس پر بولتا آ رہا ہوں میں، کچھ اور مضمون پر بات کریں یا اس پر؟ اتنا سن لیجئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو بھیجا ہے خط دے کر، صحابی کا نام تھا عمر بن امیہ زمری، عمر بن امیہ زمری صحابی کا نام تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خط دے کر، خط میں لکھا اور ایک بادشاہ کو خط بھیجا، بادشاہ کا نام تھا نجاشی اور اس کا اصل نام ہے اسحما، کیا نام؟ جی ہاں، اسحما اس کا اصل نام ہے، سبحان اللہ، اس کے نام ایک خط بھیجا، خط میں اللہ کے نبی نے لکھا، میرے مسلمان بھائی تمہارے ملک میں رہتے ہیں، اللہ کی عبادت کے لیے مکہ چھوڑ کر تمہارے ملک میں آ گئے ہیں، میری آپ سے گزارش ہے آپ ان کا خیال رکھیے، آپ انہیں دیکھ لیجئے، آپ عیسائی مذہب کو ماننے والے لوگ ہیں، آپ نرم لوگ ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خط لکھا، جیسے ہی خط اسحما کے ہاتھ میں آیا، نجاشی کے ہاتھ میں آیا، اس وقت تک نجاشی کو مکمل معلومات نہیں تھے، سبحان اللہ، کہ میرے ملک میں یہ لوگ رہتے ہیں۔ نجاشی بادشاہ نے بلا بھیجا، بھائی وہ مسلمانوں کو لے کر آؤ۔ بلانے سے پہلے نجاشی بادشاہ نے ایک اور کام کیا، اس کے جو علماء تھے، جو عیسائی علماء تھے، ان کو پہلے بلا لیا، ان کے جو عباد تھے، عباد کہتے ہیں زیادہ عبادت کرنے والے، مجلس میں ان کو بلا لیا، علماء کو پہلے بلا لیا، اس کے بعد نجاشی بادشاہ نے مسلمانوں کو بلایا، سارے مسلمان سامنے آئے، مسلمانوں نے ڈیسائیڈ کیا سب نہیں بات کریں گے، ہم میں سے ایک کو امیر بنائیں گے، سیکھو ذرا ذرا سیکھو، جی ہاں، ہم میں سے ایک کو امیر بنائیں گے، اور انہوں نے امیر بنایا حضرت علی کے بھائی کو۔ کس کو امیر بنایا؟ نام تھا جعفر طیار، سبحان اللہ،
حضرت جعفر کو انہوں نے مقرر کیا آپ بات کریں گے. سبحان اللہ, حضرت جعفر سے سوال کر رہا ہے نجاشی بادشاہ, خط میرے ہاتھ میں آیا ہے, تمہارے نبی کا کیا پیغام ہے, تمہارے نبی کی دعوت کیا ہے؟ اتنے نوجوان میرے بھائی یہاں بیٹھے ہیں, 10 مرتبہ تو زندگی میں یہ واقعہ آپ نے سنا ہوگا. سنا نہیں سنا ہے, ذرا چہرہ ہلو بھائی, یہ واقعہ سنا نہیں سنا ہے. آج کی آیت بھی ہے, اللہ اکبر, پہلی آیت ہے قرآن مجید کی پارہ نمبر 7 کی, اسی کے بارے میں, انہی کے بارے میں آیت کریمہ ہے. حضرت جعفر نے کیا لفظ کہا اس کے دربار میں؟ حضرت جعفر نے کیا کہا کہ میرے نبی کی دعوت یہ تھی, ہم ایسے تھے, نبی نے ہمیں ایسا بنا دیا. سبحان اللہ, کیا کہا حضرت جعفر نے؟ ایک لفظ بولو انشاءاللہ, ایک اللہ کی عبادت. جزاک اللہ خیر. جی جی, میں ایک لفظ کہتا ہوں حضرت جعفر کا, مجھے بڑا پسند ہے. ہم میں سے طاقتور کمزور کو کھا رہا تھا, حضرت جعفر نے کیا کہا؟ ہماری حالت ایسی تھی, جو بڑا مالدار ہوتا تھا, ظالم ہوتا تھا, طاقتور ہوتا تھا, کمزور کو پیس کے رکھ دیتا. ہم میں سے طاقتور کمزور کو کھا رہا تھا. رشتہ داری ہم توڑا کرتے تھے, جھوٹ ہم بولا کرتے تھے, چوریاں ہم کیا کرتے تھے. یہ ساری چیزوں کو اس نبی نے آ کر دور کیا. اس نے ہمیں پیغام دیا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. اس نے ہمیں پیغام دیا کہ رشتہ جوڑا کرو, رشتہ داری کی اہمیت بتائی. اس نے ہمیں آ کر بتایا ہر ایک کا حق ہے, کسی کے لیے یہ نہیں ہے کہ وہ کمزور پر ظلم کرے. ہم نے اس کی بات مان لی. جعفر کیا کہتے ہیں؟ ہم نے ان کی بات مان لی, ہم ان پر ایمان لے کر آئے. پہلا, بہت لمبی تقریر ہے, میں نے اہم چیزیں تمہارے سامنے ذکر کی ہے. سبحان اللہ, پھر نجاشی بادشاہ نے کہا اس نبی پر کچھ اترا ہے, تو حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سبحان اللہ سورہ مریم پڑھی, کاف ہا یا عین صاد ذکر رحمت ربک عبدہ زکریہ اذ نادا ربہ نداء خفیہ. اتنے اچھے انداز میں پڑھے اس کے دربار میں, سبحان اللہ, ترجمہ بھی کیا گیا, یہاں تک کہ وہ بادشاہ رونے لگا, اس کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. اور صرف بادشاہ نہیں رویا, قرآن مجید گواہی دیتا ہے سارے عیسائی علماء جو بیٹھے تھے, عباد جو بیٹھے تھے, عبادت کرنے والے, سب رونے لگے. اللہ نے یہ آیت قرآن مجید میں اتاری, وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ, جب وہ لوگ سنتے ہیں اس چیز کو جو رسول کی طرف اتاری گئی ہے, تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ ان کی آنکھوں کو دیکھیں گے, آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں. عیسائیوں کے بارے میں ہے, اللہ اکبر, عیسائیوں کے بارے میں ہے. یہ عیسائی جب ہمارا کلام سنتے ہیں رو پڑتے ہیں. افسوس مجھے اپنے آپ پر ہے, افسوس مجھے اس امت پر ہے کہ ہمیں کلام سن کر کبھی رونا نہیں آتا ہے. جی نہیں رہتا ہے. اللہ ہمیں معاف کرے, اللہ ہمارے سینوں کو کھولے. جی ہاں, سیریل میں ہم روتے ہیں, فلموں میں ہم روتے ہیں, معمولی معمولی چیزوں میں ہم روتے ہیں, کلام الہی پر ہمیں رونا نہیں آتا, قرآن کی تلاوت پر ہمیں رونا نہیں آتا. اپنے آپ پر فکر کیجئے میرے بھائی, یہ پہلی آیت ہمیں دعوت دیتی ہے, اللہ کا کلام پڑھو اور رونے کی کوشش کرو, اللہ کا کلام پڑھو رونے کی کوشش کرو. میں نے پوری مثالیں, پورا صفحہ میں نے نوٹ کیا ہے. آپ کو یہ بھی بتا دوں آپ کے علم کے لیے, 2013 کا نوٹ ہے یہ. کب کا؟ 2013 کا نوٹ ہے یہ. جی اسی وقت میں نے یہ بیان کیا ہے, یہ سارا صفحہ میں نے اسی وقت الحمدللہ نوٹ کیا ہے, اللہ کے نبی کیسا روتے تھے. سبحان اللہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے, ان فی خلق السماوات والارض, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت قرآن کی پڑھی. آج ایک نماز تراوی میں آیت گزری ہے, دیکھیں کون بولتے ہیں نماز تراوی کی آیت. اللہ کے نبی نے عشاء کی نماز کے بعد سے پڑھنا شروع کیا, فجر کی نماز تک وہ ایک آیت آج کی نماز تراوی میں ہے, سارے قرآن میں دوسری جگہ نہیں ہے, آج کی نماز تراوی میں ہے. ایک آیت ریپیٹ کرتے رہے, ریپیٹ کرتے رہے, ریپیٹ کرتے رہے. سبحان اللہ, رکوع میں بھی آیت, سجدے میں بھی آیت, اسی آیت کو آپ نے فجر تک پڑھا ہے. سبحان اللہ, بتا سکتے ہیں کون سی آیت ہے آج کی نماز تراوی میں ہے؟ بولو میرے بھائی بولو. ان تعذبہم فانہم عبادک وان تغفر لہم فانک انت العزیز الحکیم. سبحان اللہ, ساری رات یہ نبی نے پڑھا ہے, ساری رات اللہ کے نبی نے پڑھا ہے یہ آیت. سبحان اللہ, اس کا اردو معنی میں نے کئی بار آپ کے سامنے کہا, ان تعذبہم, ترجمہ سن لو, اے اللہ اگر تو عذاب دینا چاہے تو یہ تیرے بندے ہیں, تو دے سکتا ہے. کیا ہے؟ ہمیں یاد کر رہے ہیں اللہ کے نبی. کس کو؟ ہمیں یاد کر رہے ہیں, امت کو یاد کر رہے ہیں. اے اللہ اگر انہیں عذاب دینا چاہے تو دے سکتا ہے, یہ تیرے بندے ہیں. ان تعذبہم فانہم عبادک وان تغفر لہم, اگر تو چاہے تو معاف بھی کر سکتا ہے, اگر تو چاہے تو معاف بھی کر سکتا ہے. کیوں؟ انک انت العزیز الحکیم,
تو بڑا زبردست ہے، تیری حکمتیں بہت ہیں، تو حکمتوں والا ہے۔ حدیث آتی ہے صحیح بخاری اور مسلم کی، اللہ کے نبی روتے رہے روتے رہے روتے رہے، میں نے کئی بار یہ حدیث تمہارے سامنے کہی ہے۔ سبحان اللہ، اللہ نے جبرائیل کو بھیجا ہے، اللہ نے جبرائیل کو بھیجا ہے، جبرائیل نبی کے پاس آئے ہیں، نبی سے جبرائیل نے پوچھا ہے ما یبکیک یا محمد، اے محمد کیوں رو رہے ہو؟ سبحان اللہ، میرے بھائیوں یہ حق ہے میرے نبی کا آپ پر اور مجھ پر۔ اللہ کے نبی نے جو کہا، امتی روز قیامت میری امت کا کیا ہوگا، روز قیامت میری امت کا کیا ہوگا؟ جبرائیل واپس جا کر اللہ سے یہی لفظ کہتے ہیں، امت کو یاد کر کے رو رہے ہیں، تمہیں اور مجھے۔ آج جو بھی غیر مسلم، آج جو بھی غیر مسلم ہمارے نبی پہ انگلی اٹھاتا ہے، اللہ کے نبی پہ انگلی اٹھاتا ہے، یاد رکھو نوجوان بچوں، دوستوں، اس کے کھانے کے لیے میرے نبی نے دعا مانگا ہے، اس کے کھانے کے لیے میرے نبی نے دعا مانگا ہے۔ اے اللہ، اس امت کو کبھی تو قحط سالی میں مبتلا نہ کر، ایک ساتھ غرق نہ کر، سب کے لیے نبی نے دعا مانگا۔ جبرائیل واپس اللہ کے پاس جاتے ہیں اور اللہ سے کہتے ہیں، امت کو یاد کر کے رو رہے ہیں، اللہ ایک لفظ کہتا ہے، بڑا پیارا لفظ ہے، جا کر محمد کو یہ خوشخبری سنا دو۔ کیا خوشخبری ہے، کیا خوشخبری ہے، آج کی نماز تراویح میں ہے وہ، کیا خوشخبری ہے، بولیں جی، 70,000۔ حدیث کا لفظ کیا ہے، واپس جبرائیل آتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رو رہے ہیں، جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آ کر کہتے ہیں، عربی میں لفظ سن لو، انا سنرضیک فی امتک ولا نسوک، یہ اللہ کے نبی، اللہ، یہ جبرائیل نے آ کر کہا ہے، اللہ فرماتا ہے، انا سنرضیک فی امتک، تمہاری امت کے بارے میں ہم آپ کو راضی رکھیں گے، آپ جیسا چاہیں گے ویسا ہوگا انشاءاللہ تعالی، ولا نسوک، ہم آپ کو آپ کی امت کے بارے میں رسوا نہیں کریں گے۔ اللہ اکبر، رسوا نہیں کریں گے۔ آج کی نماز تراویح میں اللہ کے لیے کسی ایک آیت کا ترجمہ معلوم کرو، رونے کی انشاءاللہ کوشش کرو۔ یہی سبق پہلی آیت کریمہ میں موجود ہے، اللہ ہمارے پتھر جیسے دلوں کو اللہ نرم فرمائے، اللہ قرآن سے تاثیر لینے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ پہلا لفظ ہے قسم کا جو کفارہ ہے، آدھی پونی مجلس اس میں سے جانتی ہے، آیت نمبر 80:9، کوئی قسم کھائے اور اسے توڑ دے، کیا کرنا چاہیے؟ سبحان اللہ، 10 مسکینوں کو کھانا کھلانا چاہیے، یا انہیں کپڑا پہنانا چاہیے، یا 3 دن لگاتار روزہ رکھنا چاہیے، یا پھر ایک آدمی کو آزاد کرنا ہے۔ آزادی کا تو مسئلہ آج ہے نہیں، کسی کو خرید کر آزاد کرنے کا مسئلہ ہے نہیں، 10 آدمی کو کھانا کھلا دیجئے، یہ قسم کا کفارہ ہے۔ آج کی نماز تراویح میں الحمدللہ گزرا ہے، شراب کی آیت گزری ہے، کون سی آیت؟ میں نے ہر سال کہا ہے، اس سال نہیں کہوں گا، اللہ سے دعا مانگوں گا ان بچوں کے لیے، سبحان اللہ، جو میڈیکل کے اندر جا کر ٹیبلٹ لے کر کھاتے ہیں، میڈیکل کے اندر جا کر ٹیبلٹ لے کر کھاتے ہیں اور فرق محسوس نہیں کرتے ماں کون ہے اور بہن کون ہے، فرق محسوس نہیں کرتے، ان بچوں کے لیے میں دعا کروں گا جو پالش سونگتے ہیں، ان بچوں کے لیے میں دعا کروں گا جو پیٹرول سونگتے ہیں، ان بچوں کے لیے میں دعا کروں گا جو نشے کے عادی ہیں، آپ انشاءاللہ میرا ساتھ دیجئے۔ اللہ ہماری امت کو نشے سے بچائے، اللہ ہماری قوم کو نشے سے بچائے، اللہ تبارک و تعالیٰ نوجوانوں کی اصلاح پیدا فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس قریب میں جو جگہ موجود ہے ہمارے بچے جو بھٹک رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں بھٹکنے سے بچائے۔ یہ بس دعا کر کر بات آگے لے کر جاتا ہوں، سبحان اللہ۔ اور بات یہ ہے کہ کمی اور پیشی جو میں نے کہا تمہارے سامنے، سبحان اللہ، زیادتی اور کمی، پاک اور ناپاک، اس کے بارے میں ایک دو باتیں ضرور میں آپ کے سامنے کہوں گا انشاءاللہ تعالیٰ، عمل کریں گے بھائی جی؟ قرآن کی آیت کریمہ ہے، قل لا یستوی الخبیث والطیب، بڑی اچھی آیت کریمہ ہے، اللہ کے نبی آپ فرما دیجئے صلی اللہ علیہ وسلم، خبیث اور طیب، پاک اور ناپاک، یہ دونوں کبھی برابر نہیں ہو سکتے۔ ولو اعجبک کثرت الخبیث، گرچہ کے خبیث کی کثرت تمہیں تعجب میں ڈال دے، فتقوا اللہ یا اولی الالباب، اے عقل مندوں اللہ سے ڈرو، لعلکم تفلحون، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ سمجھے بھائی آیت، یہ آیت سمجھے میرے بھائیوں، سمجھے یہ آیت کریمہ جی؟ حرام کتنا بھی زیادہ ہو کبھی بھی حلال کا مقابلہ نہیں کر پائے گا، سبحان اللہ، غلط لوگ کتنے بھی زیادہ ہوں نیک لوگوں کا کبھی مقابلہ نہیں کر پائیں گے۔ چلیے، اللہ کے نبی ہمیں سمجھا رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ابن کثیر میں پہلا یہ لفظ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث انہوں نے پیش کی ہے، ما قل و کفا خیر مما کثر و الہا، ما قل و کفا خیر مما کثر و الہا، کم ہو اور کافی ہو جائے یہ بہتر ہے اس زیادتی سے جو انسان کو غافل کر دے، سبحان اللہ، ایسی حدیث ہے جو ہمیں
کیا بولتے ہیں نا زرین اقوال، زرین سنہرے لفظوں میں لکھ کے رکھنے کے قابل حدیث ہے، سبحان اللہ، ما قل و کفا، کریں گے انشاءاللہ جی. اوور نائٹ مالدار بننا چاہتے ہیں نا ہم لوگ، ہماری تو عادت ہوا ہے ایک رات میں مالدار بن جاؤ، کیسا بھی کرو، مارو توڑو کچھ بھی کرو، آگے بڑھ جاؤ، نہیں ضروری نہیں ہے، ضروری نہیں ہے، اللہ حلال دے تھوڑا دے، سبحان اللہ، اس حرام سے بہتر ہے جو بہت زیادہ ہو. اللہ سے دعا کرو، اور ایک دعا اس موقع پر میرے سے لے لو، اللہم اکفینا بحلالک عن حرامک، سبحان اللہ، واغنینا بفضلک عمن سواک. جن کو یاد ہے یاد ہے، جنہیں یاد نہیں ہے یاد کر لو، اردو میں معنی سنو، اللہم اکفینا بحلالک عن حرامک، اے اللہ تبارک و تعالی اتنا حلال دے کہ زندگی میں کبھی حرام کی طرف نہ جاؤں. اللہ اکبر، اللہم اکفینا بحلالک عن حرامک، اس کے بعد کا لفظ میرے بھائیوں بہت اچھا لفظ ہے، واغنینا بفضلک عمن سواک، اللہ اتنا دے مجھے کہ تیرے سوا کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلاؤں. اللہ اکبر، یاد ہے دعا یہ؟ یاد ہے میرے بھائیوں؟ کتنوں کو یاد ہے؟ اللہ اکبر، ماشاء اللہ، پو جماعت تو ہے ماشاء اللہ. جنہیں یاد نہیں ہے ان سے میری گزارش ہے یاد کر لو، بڑی اچھی دعا ہے، اللہم اکفینا بحلالک عن حرامک واغنینا بفضلک عمن سواک. اور ساتھ میں ایک اور لفظ اس میں ملا لو، سبحان اللہ، زیادہ تر لوگ کیا کام کر رہے ہیں وہ حق نہیں ہوگا، سبحان اللہ، کیا ہے میجارٹی کیا کر رہی ہے، بہت سارے لوگ کیا کام کر رہے ہیں وہ حق نہیں ہوگا. حق کیا ہوگا؟ اللہ نے جو کہا وہ حق ہے اور رسول نے جو کہا وہ حق ہے، سبحان اللہ، بات سمجھ میں آئی؟ زیادہ تر لوگ کیا کر رہے ہیں، میجارٹی کیا کام کر رہی ہے، لوگ اسے دلیل، اتنے ادنا غلط ہو جاتے ہیں کیا، سبحان اللہ. یہاں قرآن کہتا ہے غلط کتنا بھی ہو، غلط غلط ہے، کبھی صحیح کا مقابلہ نہیں کر پائے گا، سبحان اللہ. اور قرآن کی ایک اور آیت کریمہ ہے، قلیل من عبادی الشکور، اللہ تبارک و تعالیٰ کے شکر گزار بندے بہت تھوڑے ہیں. اللہ سے میں دعا کرتا ہوں اس آیت کریمہ میں، اللہ زندگی بھر اللہ ہمیں حلال کمانے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہمیں حلال پر جینے کی توفیق عطا فرمائے. میں نے ایک نوٹ کیا ہے آج کے لیے آخری بات کے طور پر، اسے بول کر نبیوں کا نام لے کر میں بات ختم کرتا ہوں. اللہ کے چار عذابات آج پیش کیے گئے ہیں، کتنے؟ چار عذابات. پوری آیت میں پڑھتا ہوں، ترجمہ کرتا ہوں تمہارے سامنے، غور سے اسے سنو، اللہ سے پناہ مانگو انشاءاللہ تعالی. قل هو القادر، آیت نمبر 60 پر 5، سورہ الانعام. آپ کہہ دیجئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ قدرت رکھنے والا ہے اس بات پر، ان یبعث علیکم عذابا من فوقکم، اللہ چاہے تو آسمان سے عذاب آ سکتا ہے. کہاں سے؟ کہاں سے بھائی؟ گنو انگلی پر، ایک، آسمان سے عذاب آ سکتا ہے. اس سے پہلے قوموں کو بہت مرتبہ آیا ہے، بہت مرتبہ آیا ہے، عذابا من فوقکم. سوال یہ کروں میں، ہمیں کیوں نہیں آ رہا ہے؟ ہمیں کیوں نہیں آ رہا ہے؟ معمولی بیپار میں ڈنڈی مارا تھا قوم شعیب نے، ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان، کئی دنوں تک بارش نہیں ہوئی اور بہت سارے لوگ پریشان تھے بارش نہیں ہونے کی وجہ سے. جس دن بارش ہوئی ابر آ گیا سارے آسمان کے اندر، لوگ گھروں سے باہر آئے، ابر میں بجائے پانی گرنے کے ابر کے اندر سے انگارے برسے. صرف گناہ یہ تھا ان کا، وہ بیپار صحیح نہیں کرتے تھے، ڈنڈی مارا کرتے تھے، لیتے تھے تو پورا لیتے اور جب دیتے تھے تو پھر ڈنڈی مارا کرتے تھے. ہم پہ کیوں نہیں آ رہا؟ اللہ کے نبی نے دعا کیا ہے، اے اللہ میری قوم پر ایک ساتھ عذاب مت لے کر آ. پہلی چیز ہے عذاب من فوقکم، اوپر سے عذاب آ سکتا ہے. دوسرا، او من تحت ارجلکم، تمہارے پیروں کے نیچے سے عذاب آ سکتا ہے. کہاں سے؟ زلزلہ آ کر اچانک زمین میں دھس سکتے ہو، زمین میں اچانک. کئی شہر ایسے ہیں دنیا میں، کل تھے آج نہیں ہیں، ایسے بھی ہیں. کتنے ہوئے عذابات؟ دو، اوپر سے آسمان سے آ سکتا ہے، نیچے زمین سے آ سکتا ہے. تیسرا عذاب، او یلبسکم شیعہ، یہ بھی ایک عذاب ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا، یا مسلمانوں کے بیچ میں اللہ گروہ بنا دے گا. کیا کر دے گا؟ گروہ بندی ہوگی، ایک جماعت، ایک جماعت، ایک جماعت، ہر سال ایک جماعت بندی جائے گی مسلمانوں کے بیچ میں، گروہ بندی. کتنے عذابات ہوئے؟ تین عذابات. چوتھا عذاب جو قرآن مجید کہتا ہے، وَيُذِيقَ بَعْضَكُمْ بَأْسَ بَعْضٍ، اللہ اکبر، وَيُذِيقَ بَعْضَكُمْ بَأْسَ بَعْضٍ، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو قتل کرے گا، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کی جان لے گا، ایک دوسرے لڑتے رہیں گے، اتنا لڑیں گے کہ ایک دوسرے کی جان لے لیں گے. یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک عذاب ہے. کتنے عذابات ہوئے؟ چار عذابات، چار عذابات. یہ آیت جب اتری اللہ کے نبی نے کیا پڑھا؟ میں یہ حدیث پڑھتا ہوں تمہارے سامنے،
آپ نے کیا نہیں پڑھا مجھے معلوم نہیں، آئندہ انشاءاللہ اس حدیث پر عمل کیجیے. یہ آیت کریمہ جب اتری، حضرت جابر کہتے ہیں قال لما نزلت هذه الآية، جب یہ آیت کریمہ اتری کہ اللہ تعالیٰ آسمان سے عذاب برسا سکتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے یہ لفظ نکلا اعوذ بوجہ کا. کیا لفظ ہے؟ اعوذ بوجہ کا. سبحان اللہ، آج بھی بجلی سے لوگ مر رہے ہیں، بجلیوں سے لوگ آج بھی مر رہے ہیں، یاد رکھیے اللہ کے نبی نے یہ لفظ پڑھا اعوذ بوجہ کا. اردو میں اس کا معنی ہے تیرے چہرے اقدس کے ساتھ اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں، تیرے چہرے اقدس کے ساتھ اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں اوپر سے آنے والے عذاب سے. پھر جب دوسرا ٹکڑا اترا نیچے کے عذاب، یہی لفظ اللہ کے نبی نے پڑھا اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں. سبحان اللہ، جب آخری کے دو عذابات ہوئے، مسلمان بڑھ جائیں گے، آپس میں لڑیں گے، تو اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم یہ پہلے کے مقابلے میں آسان ہے، اگر مسلمان چاہے تو اس سے بچ سکتے ہیں. اللہ اکبر، مسلمان چاہے تو اس سے بچ سکتے ہیں. ایک اور پیاری حدیث تمہارے سامنے کہتا ہوں انشاءاللہ تعالی. سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ، دو تین منٹ انشاءاللہ بات ختم کر لیں گے. سعد بن ابی وقاص کہتے ہیں اپنے والد سے اقبلنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی کے ساتھ ہم چل رہے ہیں، حتی مرنا علی مسجد بنی معاویہ، ہم لوگ سب مل کر مسجد بنو معاویہ میں داخل ہوئے، فصلى رکعتین، اللہ کے نبی اندر گئے مسجد کے اندر، دو رکعت نماز اللہ کے نبی نے پڑھی. سبحان اللہ، فصلینا معه، ہم بھی نبی کے ساتھ دو رکعت نماز پڑھے. سنیں گے جی حدیث سنیں گے انشاءاللہ. اللہ کے نبی کے ساتھ ہم بھی نماز پڑھے. سعد بن ابی وقاص کے والد کہتے ہیں فتناجا ربہ عز وجل، نماز کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لمبی دعا مانگی، بہت لمبی دعا اللہ کے نبی نے مانگی صلی اللہ علیہ وسلم. پھر ہم نے سوال کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے نماز بھی لمبی پڑھی، آپ نے دعا بھی لمبی مانگی ہے، آپ نے کون سی نماز پڑھی اور دعا آپ نے کیا مانگی؟ تو حدیث میں ایک لفظ آتا ہے صلاۃ رغبت و رہبت، میں ڈر اور خواہش والی، ڈر بھی تھا اس نماز کے اندر اور اس میں امید بھی تھی، ایسی نماز میں نے پڑھی ہے اور نماز پڑھنے کے بعد میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگی ہے. سبحان اللہ، کیا دعا مانگا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ آپ سے پوچھوں گا نہیں، تین دعائیں ہمارے نبی نے مانگی. کتنی؟ تین دعائیں. سبحان اللہ، پہلا لفظ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سألتہ اللہ یہلک امتی بالغرق، میں نے اللہ سے مانگا ہے اے اللہ تبارک و تعالیٰ میری امت کو ڈوبنے کے عذاب میں مت مار، پہلا لفظ ہے. انشاءاللہ تعالی اللہ نے قبول فرما لیا، اللہ نے قبول فرما لیا. دوسری دعا اللہ کے نبی نے جو مانگی ہے اے اللہ میری امت کو قحط سالی کے عذاب میں مت مار، اللہ نے اسے بھی قبول فرما لیا. سبحان اللہ، تیسری دعا جو نبی نے مانگی ہے اے اللہ میری امت کو آپس میں جھگڑا کرنے سے بچا لے، آپس میں اختلاف کرنے سے بچا لے، گروہ بندی سے بچا لے. یہ دعا کس نے مانگی؟ اللہ کے نبی نے. اللہ نے منع کیا، اللہ نے منع کیا، یہ مت مانگیے، تمہاری امت جھگڑا کرتی رہے گی، تمہاری امت جھگڑا کرتی رہے گی. سبحان اللہ، اتحاد کے خلاف رہے گی امت، یہ اللہ کے نبی کو منع کر دیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے، یہ دعا آپ مت مانگیے. سبحان اللہ، میرے بھائی یہ بولنے کے بعد دو تین باتیں آپ سے کہوں گا اور بات ختم کروں گا انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ. پہلی چیز ہے اتحاد، مل کے رہنا مسلمانوں کو. آپ کو پسند ہے نہیں ہے؟ نہیں ہے. پسند ہے نہیں ہے؟ آنے والے حالات میں اگر ہم متحد رہیں گے تو مصیبتوں کا مقابلہ کر پائیں گے، آنے والے حالات کا مقابلہ کر پائیں گے. علامہ اقبال نے ایک بڑا اچھا لفظ کہا ہم جیسے لوگوں کے لیے، ایک ہو جائیں تو بن سکتے ہیں خورشید مبی، ایک ہو جائیں تو بن سکتے ہیں خورشید مبی، ورنہ ان ٹوٹے ہوئے تاروں سے کیا بات بنے گی، اکیلے اکیلے رہیں گے. اور ایک عالم کا میں نے ایک لفظ پڑھا، میں نے جمعہ کے خطبے میں بھی کبھی یہ لفظ کہا ہے، یہ قطرہ پانی اس کی کوئی حیثیت ہے کوئی حیثیت پانی کی؟ اگر اس پانی کو سمندر میں ڈال دیے تو اب وہ پانی سمندر ہے، اب وہ پانی سمندر ہے، دنیا ڈرتی ہے اس سے. اکیلے اکیلے اگر جیئیں گے تو لوگ ہمیں دبا کے رکھ دیں گے. میرے بھائی اللہ کو اتحاد پسند ہے، اللہ کے نبی نے اتحاد کے لیے دعا مانگا ہے. سبحان اللہ، نبی نے اتحاد کے لیے دعا مانگا ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے کہا ایک مومن زنا کر سکتا ہے. غور سے سنو، آدھی بدھی نیند میں نہیں، مکمل جھٹک کر سنو سر تمہارا. ایک مومن زنا کر سکتا ہے شیطان کے بہکاوے میں آ کر، ایک مومن بزدل ہو سکتا ہے شیطان کے بہکاوے میں آ کر، مگر مومن جھوٹ نہیں بول سکتا. کیا کہا؟ جھوٹ نہیں بول سکتا. اسی پیغمبر نے کہا ہے قوم کو جوڑنے کے لیے،
قوم میں اتحاد پیدا کرنے کے لیے جھوٹ بولو یہ جھوٹ پر بھی ثواب ہے. اللہ اکبر. حدیث بخاری میں موجود ہے, نبی کا فرمان ہے, ام کلثوم بنت عقبہ ابی المعید کہتی ہیں میں نے اللہ کے نبی کو فرماتے ہوئے سنا لیس الکذاب الذی یصلح بین الناس, وہ آدمی جھوٹا نہیں ہے جو لوگوں کو ملانے کے لیے جھوٹ بولتا ہے. سبحان اللہ. اللہ سے دعا مانگو اللہ تبارک و تعالی اس وقت کم سے کم اس نازک موڑ پر اللہ ساری جماعتوں کو ملا دے, اللہ ساری جماعتوں کو ملا دے. ہمارے عقیدے ہمارے پاس ہیں, اس میں مصالحت ہم نہیں کریں گے انشاءاللہ تعالی. اس کے باوجود اللہ تعالی آنے والے جو دجال ہیں دنیا کے, جو اس وقت کے فرعون ہیں, ان سے مقابلہ کرنے کے لیے اللہ امت کو ایک پلیٹ فارم پہ جمع کر دے. اور بات ختم کرتے کرتے یہ بھی میں آپ کے سامنے واضح کر دوں, چاند کا جو مسئلہ ہمارے سامنے موجود ہے, دونوں طرف دلیلیں ہیں, یہ لوگ بھی مضبوط دلیل رکھتے ہیں, وہ بھی مضبوط دلیل رکھتے ہیں, مگر ہم لوگ جماعت کے ساتھ اس لیے چل رہے ہیں تاکہ اتحاد قائم رہے, اتحاد قائم رہے, لوگوں کو انگلی اٹھانے کا موقع نہ ملے, لوگ ہم پر انگلی نہ اٹھائیں کہ ان کی عید بھی الگ ہو رہی ہے, سب کچھ الگ ہو رہا ہے. کم سے کم اس وقت جب ہمارے دین کی جڑیں کاٹ رہے ہیں لوگ, کیا کر رہے ہیں, جڑیں کاٹ رہے ہیں, ہمیں مل کے چلنا ہے یا الگ الگ چلنا ہے جی, ہمیں دکھانا ہے. اللہ کے نبی نے تو سبحان اللہ, آپ پہلی مرتبہ جب عمرے کو جاتے ہیں, سبحان اللہ, پہلا جو طواف آپ کرتے ہیں, آپ کو معلوم ہے پہلے طواف کے اندر یہ منڈا کھلا رکھنا ہے, سیدھا منڈا کھلا رکھنا ہے, اس کو عربی زبان میں کہتے ہیں استبا, کیا بولتے ہیں, استبا, نیچے سے منڈے کے نیچے سے چادر لینی ہے. اللہ کے نبی نے ایسا کیوں کیا جانتے ہیں, 6 سال کے بعد اللہ کے نبی عمرہ کرنے کے لیے آئے, کرنے نہیں دیے, پھر دوسرے سال عمرۃ القضاء آپ نے کیا, آپ نے صحابہ سے کہا یہ سارے کافر ہمیں دیکھ رہے ہیں, پہاڑوں پر بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے ذہنوں میں یہ بات بیٹھی ہوئی ہے ہم کمزور ہیں. سبحان اللہ, ان کافروں کو بتاؤ آج بھی ہمارے اعضا مضبوط ہیں, آج بھی ہمارے بازو کے اندر طاقت موجود ہے, اور کھولو اسے, نبی نے کھولنے کا حکم دیا کافروں کے مقابلے میں, اسے کھولا گیا, اور ساتھ میں اللہ کے نبی نے فرمایا شروع کے 3 چکر دوڑ کر کرو, شروع کے 3 چکر رمل والے کرو, جیسے ملٹری چلتی ہے ایسے چلو, اور یہ منڈا دکھا کر چلو. سبحان اللہ, دشمنوں کے مقابلے میں مسلمانوں کو ایک ہو کر دکھانا ہے, مسلمانوں کو ایک ہو کر دکھانا ہے, یہی وہ وقت ہے. اللہ سے میں دعا کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالی کہنے سے زیادہ, سننے سے زیادہ اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ تبارک و تعالی امت میں اتحاد پیدا فرمائے, اللہ ہمارے علماء جو اختلاف بانٹ رہے ہیں اللہ انہیں اتحاد بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ آنے والے احوال میں زمانے میں اللہ اسلام کو عزت عطا فرمائے, اللہ مسلمانوں کو عزت عطا فرمائے, اللہ اسلام کو عزت عطا فرمائے, اللہ مسلمانوں کو عزت عطا فرمائے, اللہ امن و امان کو قائم رکھے, اللہ تبارک و تعالی جو توحید سے دور ہیں انہیں توحید کے قریب لے کر آئے, اللہ ہمیں ایسا عمل کرنے کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو, وہ نبی کے طریقے پر ہو, اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.